احترامی تشریف رکھتے ہیں، سننے والے تمام مہمان تشریف لا چکے ہیں، شام تک مولا چترالی نارنگی تقریر، 14 اپریل بروز جمعرات صبح 10 سے شام 6 بجے تک مجلس ہے، جس میں منتظر مہدی صاحب، حبیب رضا حیدری صاحب اور دیگر ناظرین موجود ہیں، اور ان کے فوراً بعد جناب لیاقت حسین سمندوانا صاحب، اور انہوں نے فوراً بعد عزت باب سرکار علامہ علی ناصر الحسینی کراڑا صاحب، مغنی مہربانی کرو جی بعد چلے گئے وہ واپس بھی آ جائے گی، لیاقت صاحب بڑا سونا پڑھ لیں گے، جی پیچھے بیٹھے مہربانی دو قدم اگے آ جاؤ تاکہ سونا بہت بناؤ تو قبلہ کے حوالے ممبر کرا برائے خوشی مودی محمد والے محمد غلام ترج کروا جدا ہو جائے، سارے گھر بھی بات آ دیتی ونجے،
چاہے جو بھی ہو جائے اس تو نہ اساں رکیاں نہ رک سیں تے نہ رک سکدیاں دس دے آئیاں دس دے پئیاں اور دس دے رسیں جو حسین کل بھی زندہ باد حسین آج بھی زندہ باد پریشان ہو گئے میں دس دکھیا کائنات دے کم سر اور انسان ہیں جڑے تواڈی آمد تے شک کردے ہیں چاہے تو ذکر ہے بابا جی بھاوے کوئی مولوی ہے بھاوے کوئی خطیب ہے بھاوے کوئی مبلغ ہے بھاوے محقق ہے بھاوے مفسر ہے بھاوے مورخ ہے وہ جڑا بھی ہے وہ کم سر ہے کیونکہ اس مقام تے اس وقت کا اسے پردے دی چھڑ ملی آگے پہلے جی جب تک تو نے پجنے مولا محمد پاک رضی اللہ عنہ آہ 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 مزاج رکھنے میرا رات اس طرح اس کو سنوا دیتا
کہتے ہیں جی ممبر پہ ایسا خطبہ پڑھتے ہیں, رسول خطبہ پڑھتے ہیں, مسجد مین گیٹ جو کل ایمان کا پہلا قدم تھا. آیا میری قصیدیاں میں بولا نہیں کہا میری جان صاحب, میں رسول, میں محمد ابن عبداللہ اس مسجد نبوی نے منبر پہ رہ گیا درمیان اللہ اور میرے بھیا علی کے درمیان حجاب ہو گئی.
Now for the Lamb, the animal!
Smile, you're not going to be able to do that.
لے کسی مسلم کا کر لے پڑھ کے تمہیں ہاتھ بلند کر کے اللہ دے میں سوال کرتا پھر سوال کا جواب دے Thank you.
Thank you.
خود بنا آئے نا خدا خود بنا آئے کہ تو خدا ہے قدم سے ہاتھ لا کے آخے مولا مردہ جو زندہ کیتا ہے سجدے چ سر کیوں رکھے معصوم فرمایا توحید بچاون دا یہ ایک راستہ رہ گیا ہے ماں حسین دی رضی اللہ اگلا بھی جان تو سارے کھڑے کھڑے جان نہیں
اکبر دی جان ہی مشہور ہو کے حسین دی اگے نہ ماتے دکھنا دی جان نہیں اس جان کا آغا خمے قدیر علی خطبے تو ہوئے زینب کے دل کو دبا کے کوشش کری مت موڑے تے زہرا نہیں ہو جائے اجے کوئی سوچتے پے زمانے رسول اللہ فقیر ہو اللہ ماں کوڑا قبول فرما چادر کو سوکھی لتی چپ کر لو جی ماتم نہ کرے ہر بندے سے میری نگاہ لگی ہوئی ہے مالک نجات غلام کرے استاد محترم نے ایک جملہ پڑھ دیا جب شمر زہرا کی تھی دی چادر چ ہاتھ پایا ہے نا ناروا لے نجف علی کی قبر حلالے کھا مارا رہی ہے سجیو آدم ہر کی زبان میں سجیو آدم اٹھے جے پھٹے نو اٹھے اگر یا علی ناصر الانبیاء ہو کے اج قبر تے اتنا بے جان کیوں ہے علی فرمے میرے آدم تے نو انسان کرو کربلا دی شمر میں سینو دی چادر دا ہاتھ لایا اے پیغمبر دی شریعت دا چاوا یا دین دا پوچھ جتھاں میں موت مگی شالا میں لفظ پڑھ لوا شالا تسی سمجھ لو اللہ قبول فرماوے اللہ ہائے قبول فرماوے اللہ تا ماتم قبول فرماوے ماما دیا نہ کنی آخرے بندی تک رسول رومن علی قوم پہلے مقام کا نام مقتل حسین ہائے تیرے بس رومن نہیں آتا ہائے ضرور کرے کیا جتنے ماتمی جوان بیٹھے جنہیں مذہب سے ماتم جائے وہ ضرور کرے جنہیں مذہب سے ماتم حرام ہو گئے شک بندہ نہ کرے 1500 بدماش گھوڑے چڑھے انہیں گھوڑے ٹورے تو عزت رسول دی قسم وہب قلبی دے رشتہ دار جدا بیٹھا ہے نا بھڑ گئے او عمر ابن سعد اسا وہب دی لاش تے گھوڑے نہیں پھجن دے نہیں کربلا دا منظر ایک بار دے وچ رکھو رات کھارے دی روش دے کر سمجھ جا گیا عمر ابن سعد اگر لڑو نہیں وہب دی لاش جا کے لے جاؤ وہم دے رشتے دار وہم دی لاش جا لے کے نارو والا لے یا عبداللہ ابن عمیر دے رشتے دار بچے ہائے ماتری وہم دی لاش جی گئی اسا عبداللہ دی لاش تے گھوڑے نہیں پھجن دے ماتم تو نے مند دے دجائے دے آدھنے جلدی کرو لاش جا لو اور سیکھو کیا پڑی چکیل پڑے آئے نے آدھنے اسا اکبر دی لاش تے گھوڑے نہیں پھجن دے نارو والا لے مار لے تو زینب رنگی ہوئی ہے اکبر دی لاش جی دی ہوئی ہے چچا جان پھر آخر عمر ابن سعد
سیدنا ابراہیم آزان کا انتظار کر
تھوڑی دیر بعد جب نام محمد آیا نا مت میں تیرے کو پوچھا نانا تخت آیا جائے یا سانگ آیا جائے اللہ بڑا ماتم قبول فرمائے حقیقت والے لوگ بیٹھے ہیں یار حقیقت والے بیٹھے ہیں ماں دیاں تو کسے دا محتاج نہ جڑے حکمانی بن کے بسم اللہ کراں ہے میلاد میرے والے پاسے جڑے گھر نیت لے کے آئے جو زہرا دی دیاں فرصت دے ہے میلاد میرے پاسے روکے فرمیلن جدا اذان ہو سی نا نام محمد آؤں ہیں میرا چاچا ہے میرے استاد محترم دس کا بھرا ہے وہ کہتا سے نے پتر انہا لوگوں بس اتنا آگ دے حسین دے قسم دے اوکا مریمن تو اوکا آئی اے بیان دے اے زمانے نو دسنا جب میرا پیو کون اذان دا انتظار دا ختم چاچا جی صرف دو گئے ممبر بزرگوں کے حوالے اذان کا انتظار نام محمد آیا تو میں تیرے کو پوچھ سوں شیو ختم ہو گئی میری پڑھائی نو گھنٹے کی پیشی آئی جڑے رومن آئے نو گھنٹے کی پیشی آئی انہاں نو گھنٹے چ کوئی بی بی سجا پیر چیتی ہے اللہ ماتم قبول کرے کوئی بھی کھپا پیر چین دیئے انہاں نو گھنٹیاں جو فضا نہ سجا پیر چاہے نہ کھپا پیر چاہے آدھی یہ مزبا میں پیر جاوا کسے جالب نہیں نگا محمد جی جائے قدمہ میں نہا یا وفا دی حد نہیں ہوتی اس میں نماز نہیں آرہ سے بات ختم شیئے نو گھنٹیاں نے بات سے پیرے لوں اپنی جانو کچھ لیں تھوڑا سارا بات نو گھنٹے کے بعد سفیر روم اپنی جا اٹھیا جڑے سید بیٹھے جڑے حکمانی بیٹھے سیدھا سجا کے بولا کے فرمین نے کہتی ایک بار سر جا حسین نے پوتر سر جائے بڑے گاؤں کے نال ویکھ کے تے ہاش کی سید اگر میں تینوں دسیا نہیں تین کیویں پتہ لگا کہتی بھاویں تیرے چہرے تے گردے نہ تیرا پریشانی والا نور نہیں چھوڑا کوشش کوشش تیرا نور دستا ہے تو ذات کا سید ہے کہ ہاشمی بس میں حد یزید نے کو لاکھ کہتا ہے اوہ بے حیا اے کون مرائے اے بے غیرت بڑا تن سے بڑا حس کیا تھا ہے میرا باقی اچھا باقی ہے ہاں ہاں میرا باقی ہے ٹھیک کیوں مرائے سید معاف کریا جتنے مجلے سے سید معاف کیا تدار دے تو تھی معاف کریا اس جملے تے ہائے ضرور کرے جڑے ماں میں جوان بیٹھے اے بے غیرت شراب کا جام چلے بڑا ہنسے سفیر روم والے پاس دے کے اگر حسین نماز نہ ہی پڑھ جا کیا بات ہے یار ماں حسین نے کہا کہ اللہ کو نماز کرو جواب ہے انہی حق مان لے جڑے ہون نہیں جڑے ویلے نماز دا نام آیا حسین دی چار سال دیا دی سجار پیو دا پہلا مقدمہ دربار جو ہن میں لڑا بیمار دے بھائیں تیرے کل زخمی آئے تیرا سر زخمی ہے تیرے پیر زخمی آئے دی بیا دی اندر وان سجار آج دیرہ کی واسے میرا پاپا میرے نال بھیجا ہے سجار میں تو گھر نہیں بھول سکائی میرے پاپے میرے اکھر کو ہتا دے جایا ہے پہلے مار بال چیدی جائی پہلے بھائی سورا چیدی جائی میں کھارے راز چیدی نہیں آفر براو میرے اسور بھی تو ڈھولے کربلا تا ظلم ہویا ہے بھائی جتنے ماتمی جنانوں مزاج میرے لئے پاس رکھ رب اکبر کی قسمیں گیا جملے آکے حسین نہیں دیا دیا وقت میں نو ویلا نہیں بھولا جنا تیگر لے میرا بابا بڑا اوکا لگ گیا میں ماں تو اجازت لئیے میں دیون مل گیا جنا میں گیا آپ رو بٹے لے آئے دیر لگے لے آئے سلوارا تے زخد آئے میرے بابے میرے ارے پاسے کی پھائیں تے پونیاں تے بھائے پھرنا چھوڑی جائے اکر مار کیا نہ دیکھا اوکے لے تیرو اونی تیری زور آئی میں آگی نہیں
ਸਿਆਲ ਨੇ ਪੜਾਇਆ ਇਸਲਾਮ ਨਮਾਜ਼ ਫਿਰ ਆਜੀ ਬਾਬਾ ਸਜਦਾ ਦੇ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਗਵਾਹੀ ਦੇਣੀ ਹੋ ਮਾਂ ਤੁਮਿਓ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਧੀ ਆ ਗਈ ਮੈਂ ਔਖੇ ਖਤਰਾ ਮੈਂ ਦਾਖਲ ਹੋ ਗਿਆ ਬੀਬੀਆ ਦੀ ਸਜਾਦ ਅੱਜ ਮੈਂ ਸਾਬਤ ਕਰੇ ਸਾ ਮੇਰਾ ਸਵਾਗੀ ਨਾਮ ਮੇਰਾ ਤੇ ਨਮਾਜ਼ੀ ਹੈ ਉਹ ਨਰ ਵਾਲਾ ਨੇ ਉਹ ਰੱਬੇ ਅਕਬਰ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਦੇ ਜੁਮਲੇ ਆ ਕੇ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਪੋਤਰਾ ਦਾ ਭਾਈ ਨਾ ਹੋਣ ਲੱਗੀ ਵਾਲ ਬੀਬੀ ਚਾਰ ਕਦਮ ਜਾ ਕੇ ਆ ਗਈ ਹੈ ਚਾਚੇ ਮੁਸਲਮ ਦੀ ਅਜੀਆ ਦੁਸੀ ਵੀ ਆਓ ਉਹ ਚਾਚੇ ਗਾਲੀ ਦੀ ਅਜੀਆ ਹੁਣ ਦੁਸੀ ਵੀ ਆਓ ਅੱਜ ਪਿਓ ਦੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਦੀ ਮੈਂ ਗਵਾਹੀ ਦੇਣੀ ਹੈ ਅੱਜ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਧੀ ਚਾਰ ਕਦਮ ਜਾਇਆ ਅਕਲ ਮਾਰ ਪਿਆ ਦੀ ਕੁਰਸੀਆਂ ਵਾਲੇ ਮੁਬਾਲੇ ਵਾਲੀ ਸਹਾਰਾ ਦਾ ਬਖਰਾ ਮਾਰਿਆ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਮੁਬਾਲੇ ਦਾ ਨਾਮ ਆ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਵੀ ਮਾਮੇ ਲੈ ਗਿਆ ਖੁਦ ਮੈਦਾਨ ਪਿਆ ਇਹ ਬਹਾਦਾ ਕੋਈ ਮਦੀਨੇ ਦਾ ਕਰੀਮ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਬਾਰ ਬਾਰ ਸੈਨਬ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਉਹਦਾ ਪਿਆਰ ਰਲੇ ਕੁੱਟ ਗਈਏ ਜਾਂ ਵਤਨ ਵੱਲ ਗਈਏ ਜਾਂ ਮਾਂ ਦੀ ਕਬਰ ਤੇ ਡਿੱਗ ਪਈਏ ਤੇ ਗੱਲ ਸਾਡੇ ਦਰਮਿਆਨ ਦੀਵਾਰ ਕੋਈ ਨਾਈ ਸੱਤਰ ਕੋਈ ਨਾਈ ਪੰਜ ਕੋਈ ਨਾਈ ਸੱਤਰ ਕਦਮ ਨੀ ਵੇਖਾਈ ਫਿਰਾ ਮਰੀ ਦਾ ਰਿਆਏ ਭੈਣ ਕੁਰਾਨ ਜਾਈ ਪਈ ਹੈ ਆਓ ਜਵਾਨੋ ਇਹ ਗੱਲ ਸਾਡੇ ਵੱਲ ਮੇਰੇ ਦਰਬਾਰ ਵਿੱਚ ਕੈਦਰ ਬਣਾ ਕੇ ਦੇ ਲੈ ਆਇਆ ਹੈ ਚੰਗੀ ਕਰ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਲੈ ਆ ਮੇਰੇ ਦਰਬਾਰ ਵਿੱਚ ਕੁਰਸੀਆਂ ਦੀ ਲੋੜ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜਿਸਮੇ ਮੁਲਕ ਭਰ ਕੇ ਨਾਮਵਰ ਯਾਤਰੀ ਉਲਮਾ ਇਕਰਾਮ ਸਦਾ ਫਰਮਾਏਗੇ ਅਗਰ ਕਿਸੇ ਦੇ ਦਾਤਰ ਨਾ ਦੱਸ ਸਕਦਾ ਤੇ ਨਾਰਾਜ਼ ਨਾ ਹੋਵੇ ਟਾਈਮ ਥੋੜ੍ਹਾ ਹੀ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੋਵੇ ਸਤਾਰਾਂ ਅਠਾਰਾਂ ਦੇਸ਼ ਇਮਾਮ ਬਾਗਾ ਗੁਲਿਸਤਾਨ ਗੁਤਰਾ ਮੁਹੱਲਾ ਦਾਸ ਨਗਰ ਕੇ ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਮਜਲਿਸ ਸਜਾ ਬਰਪਾ ਹੋਗੀ ਜਿਸਮੇ ਮੁਲਕ ਭਰ ਕੇ ਨਾਮਵਰ ਯਾਤਰੀ ਉਲਮਾ ਇਕਰਾਮ ਖਿਤਾਬ ਫਰਮਾਏਗੇ ਸਤਾਰਾਂ ਅਠਾਰਾਂ ਦੇਸ਼ ਗੁਲਿਸਤਾਨ ਜ਼ਹਰਾ ਇਸੀ ਇਮਾਮ ਬਾੜਗਾ ਮੇ ਮਜਲਿਸ ਅਦਾ ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਬਰਪਾ ਹੋਗੀ ਜਿਸਮੇ ਮੁਲਕ ਭਰ ਕੇ ਨਾਮਵਰ ਯਾਤਰੀ ਉਲਮਾ ਇਕਰਾਮ ਖਿਤਾਬ ਫਰਮਾਏਗੇ ਚੌਬੀਸ ਅਪ੍ਰੈਲ ਬਰੋਜ਼ ਦੌਰਾਨ ਮੌਜਾ ਮਹਿਲੂ ਸਹਿਲੂ ਸ਼ਕਰਗੜ੍ਹ ਮੇ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਮਜਲਿਸ ਅਦਾ ਹੋਗੀ ਜਿਸਮੇ ਮੁਲਕ ਭਰ ਕੇ ਨਾਮਵਰ ਯਾਤਰੀ ਉਲਮਾ ਇਕਰਾਮ ਖਿਤਾਬ ਫਰਮਾਏਗੇ ਸਤਾਈਸ ਅਠਾਈਸ ਰਜਬ
امام مرزا گلستان ابو تراب میں بعد نماز مغرب عید مجلس اللہ برپا ہوگی جس میں ملک بھر کے نام پر ناظرین علماء کرام خطاب فرمائیں گے. 1 اپریل